السلام علیکم شیخ صاحب، میرا سوال ہے جو حرام حلال کے اوپر جو ریپیٹ ہوئے تھے کہ ایک باپ کی 100% اگرچہ انکم جو ہے ان کی جو حرام ہے، مثلا جیسے سود ہی کاروبار ہے اور ان کے اور ان کی جو اولاد ہے جو مطلب جو بڑی ہو گئی ہے اور انہوں نے ان کو اپنا پیسے سے مطلب انویسٹ کر کے ان کو حلال کمائی کا کچھ کاروبار لگا دیے اور ان کا وہ بچہ حلال کمائی کما رہا ہے، تو اور ان دونوں کا چولہا گھر ایک ہی ہے، تو ایسی سچویشن میں وہاں جا کے جیسا مطلب کچھ اگر دعوت ہے یا کچھ مطلب باپ کی کمائی حرام ہے، بیٹی کی کمائی حلال ہے، حرام، لیکن انویسٹمنٹ پورا جو بچے کا ہے وہ باپ کی کمائی ہی سے ہوا ہے۔ بہرحال دیکھیے، بھائی کا سوال یہ تھا کہ والد کی کمائی 100% حرام ہے، بچے کو اسی والد نے پیسہ دیا، اس پیسے سے پھر وہ بچہ کما رہا ہے، وہ حلال کر رہا ہے، تو کیا یہ درست ہوں گی؟ تو بہرحال اگر اس باپ کی کمائی پوری حرام ہے اور بچے نے ادھار لیا ہے والد سے جو کہ وہ چکا رہا ہے، تو پھر جائز ہے آپ کو اس کی کمائی، چونکہ وہ حلال ہو گیا۔ جیسا کہ کوئی انسان پیسہ لے رہا ہے میرے سے، آپ سے کوئی پیسہ لے رہا ہے، میرے سے پیسہ لے رہا ہے، ہم کو نہیں والا ایک دوسرے کیسا ادھار لے رہا ہے، تو جب تک چونکہ ادھار ہے تو اس کا پیسہ الگ ہو گیا، اس کا اکاؤنٹ بھی الگ ہو گیا، اگر وہ چکا رہا ہے اپنے والد کو تو پھر تو حلال لیا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر بیٹا اسی انویسٹمنٹ کو لے کر یہ سمجھ رہا ہے کہ باپ نے مجھے دیا اور بہت اچھا کام ہو رہا ہے، یہ ہو رہا، تو پھر بہرحال دونوں کے پاس نہیں کھایا جا سکتا ہے، سمجھ رہا؟ لیکن اگر اس نے ادھار لیا، فار ایگزامپل والد نے 100% حرام کا، بیٹا کہہ رہا 10 لاکھ ادھار دیجیے ابا، میں آپ کو ریٹرن کر دوں گا، مجھے آپ کا پیسہ نہیں چاہیے، اس لیے کہ آپ نے درست نہیں کمایا، لیکن اب میں مجبور ہوں، آپ کا بیٹا ہوں تو لہٰذا مجھے ملنا چاہیے، لے کر اس نے کچھ کر کے پیسہ واپس دے دیتا ہے، تو آپ کو اس بیٹے کے پاس کھانا آپ کے لیے حلال ہے، اس بیٹے کے پاس، باپ کے پاس نہیں۔ لیکن اگر ویسا نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے باپ نے جو کہ اچھا کیا لیکن مجھے وہ بزنس پسند نہیں ہے، چینج کر دیا اس نے بزنس، تو پھر میں کہوں گا دونوں کے پاس پھر نہ کھا جائے، اس لیے کہ پھر ظاہر سی بات ہے اصل تو وہی ہے نا اس پیسے کی، وہ باپ سے ہی اس نے لے کے کر رہا، اس کا کام تھا ادھار لیتا اور باپ کو اپنا چکا دیتا، تو بہرحال پھر وہ درست ہو جاتا۔ واللہ اعلم بصواب، پھر اللہ